مرشد کامل کی پہچان مزرگوں نے مرشد کامل کی کچھ اوصاف بتائی ہے نمبر ایک عالم ہو یعنی بقدر ضرورت علم دین جانتا ہو کہ خود بھی اور مریدوں کو شریعت و سنت کے مطابق اصلاح و تربیت کر سکے نمبر دو عقائد اعمال و اخلاق و عادات شریعت کے موافق ہو. نمبر تین جس بات کو خود جانتا نہ ہو علماء سے رجوع کرتا ہو نمبر چار متقی ہو نمبر پانچ مریدوں کی اسلام میں مخلص ہو نمبر چی اس کی صحبت میں یہ برکت ہو کہ اس کے پاس بیٹھنے سے دنیا کی محبت کم ہوتی ہو نمبر سات کسی شیخ کامل کی طرف سے اجازت یافتہ ہو اور اس کا سلسلہ سند حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تک متصل ہو نمبر آٹھ دنیا کی ہرست نہ رکھتا ہو اور کامل ہونے کا دعویٰ نہ کرتا ہو کیونکہ یہ بھی دنیا کی شاخ ہے نمبر نو طریقت کو شریعت کی تابع کر دیتا ہو شیخ جنید بغدادی فرماتے ہیں ہر وہ طریقہ جسے شریعت رد کر دے گمراہی و زندیقی ہے نمبر دس اس کی باتیں سلف صالحین کی باتوں کے مشابہ ہو نمبر گیارہ علماء حق سے وحشت نہ ہو نمبر بارہ خود بھی ذکر و شغل کرتا ہو کیونکہ اس کے کی بغیر تعلیم میں فائدہ نہیں ہوتا اور برکت نہیں ہوتی اس کی طرف صلحاء اور دین سمجھنے والے لوگ زیادہ متوجہ ہو اور اس کے زمانے میں جو عالم اور درویش صفت منصف مزاج ہو وہ اس کو اچھا سمجھتے ہو اور یہ کمال کی بڑی علامت ہے نمبر چودہ اس کی جو مریدین ہیں ان میں اکثر کا یہ حال ہو کہ شریعت کے پابند اور ان میں دنیا کی تما نہ ہو حضرت شیخ المشاہق عبد القادر جیلانی کے چند اشعار جس میں مرشد کامل کی پہچان کے لیے چند اہم شرائط بیان کیے ہیں ترجمہ جب کسی شیخ میں یہ پانچ اوصاف نہ ہو تو سمجھو کہ دجال گمراہ ہے جو لوگوں کو جہالت کی طرف کھینچتا ہے ضروری سمجھو کہ شیخ کو شریعت کے واضح اکامات کا علم ہو اور علم باطن روحانی علم حقیقت کی حقیقی راہوں میں زن ہو اور اس کے پاس آنے والوں مریدوں کے ساتھ بشاشت مہمان نوازی سے پیش آتا ہو اور مسکینوں کے ساتھ اپنے قول اور سلوک میں توازق کے ساتھ پیش آتا ہو یہی وہ عظیم المرتبہ شیخ ہے جو حلال اور حرام کی احکامات سے خوب واقف ہے مریدوں کی اصلاح اور تہذیب النفس کا اہتمام کرتا ہو اور اس سے پہلے خود بھی طریقت کے مشایخ سے عمومی طور پر تربیت آفتا ہو